हाय एवरीबॉडी, वेलकम टू द चैनल। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक हैं। आज का जो टॉपिक है वो पिक अ पाइल बेसिस पे है कि आपके पर्सन की ओवरऑल एनर्जीज, फीलिंग्स वगैरह, थॉट्स वगैरह आपके लिए क्या हैं और उनके नेक्स्ट एक्शन क्या होंगे आपके लिए। इस तरह की ये रीडिंग है और उसके साथ साथ यहाँ पर हम लोगों ने चार डिफरेंट पाइल्स रखी, तीन डिफरेंट पाइल्स रखती हैं। ए टू आई के साथ नंबर 1 ऑप्शन है विद द ब्लू स्टोन, जे टू आर के साथ नंबर 2 ऑप्शन है रेड स्टोन, और एस टू जी के साथ नंबर 3 ऑप्शन है विद द ग्रीन स्टोन। ये थोड़ा सा लेमन ग्रीन कलर स्टोन है। सो आपने क्या करना है कि अपने पर्सन के बेसिस पे आपने पाइल चूज करनी है और फिर आपने रीडिंग वॉच करनी है। और यहाँ पर हम चार्म मैसेजेस भी लेंगे आपके पर्सन के बेसिस पे। ठीक है, हम साथ में चार्म्स भी आपके पर्सन के बेसिस पे देखेंगे। सो आप एक पाइल चूज कर लीजिएगा। थिंक ऑफ योर सेल्फ एंड थिंक ऑफ योर पर्सन एंड पिक अ पाइल। और उसके अलावा ये टाइमलेस वीडियो है, आपकी नज़र से जब भी गुजरेगी, चाहे 1 साल बाद गुजरे, जब गुजरे आप तब के हिसाब से देख सकते हैं। और इस पाइल में एक और चीज़ ये है कि कोई भी ज़ोडिएक साइन, कोई भी रिलेशनशिप सिचुएशन हो सकती है आप लोगों की, कोई मसले की बात नहीं है। एंड अगर आप 2 लोगों के लिए चूज़ करना चाहते हैं, पहले एक के लिए देख लें, फिर उसके बाद वापस आएँ, फिर दूसरे के लिए चूज़ करें और फिर आप उसके लिए रीडिंग देखिएगा। ठीक है जी, सो चलते हैं। अगर आप लोगों ने चूज़ नहीं किया है तो आप ऐसा करें, पॉज कर लें वीडियो को और टाइम ले लें अपने लिए। जब आप चूज़ कर लेंगे फिर आ जाइएगा और रीडिंग देख लीजिएगा। एंड बिलीव मी, मैंने एक भी कार्ड उठाकर अभी तक नहीं देखा। जैसे आपके सामने अनफोल्ड होंगे कार्ड्स, वैसे ही मेरे सामने भी अनफोल्ड होंगे। सो लेट्स स्टार्ट। ओके जी, हेलो ग्रुप नंबर 1, ए टू आई के साथ नंबर 1 ऑप्शन जिन लोगों ने पिक किया, ये आप लोगों की रीडिंग है। हम देखेंगे आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट की एनर्जीज आपके लिए जो भी होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। यहाँ पर है डेट एंड की ऑनर रिंग्स। So here is meeting someone new, dating, getting back out there, plan, set a date, many options, decision, unconventional, string along, one night stand. सो आपके कनेक्शन में ऐसे है जैसे कि एक आप लोगों में से ऐसा भी हो सकता है जो किसी और के बारे में सोच रहा हो, कोई नया पर्सन के बारे में सोच रहा हो, या ऑल टुगेदर मुमकिन है कि आप लोगों का कनेक्शन ही नया है, आप लोग इकट्ठे एक दूसरे से मिलने, मुलाकात करने के बारे में सोच रहे हो, समथिंग लाइक दैट। बट यहाँ पर और लोगों की इन्वॉल्वमेंट का होना या मेनी ऑप्शंस होना मौजूद है आप दोनों के बीच में से, आपके यहाँ या उनके यहाँ। क्योंकि ये कनेक्शन एनर्जी मैंने उठाई थी, तो इसलिए आपके कनेक्शंस में और लोगों का होना या और ऑप्शंस का होना मौजूद है। और वो जो ख्वाहिश होती है एक दूसरे से मिलने की, मुलाकात करने की, फिजिकली, सेक्सुअली, ये चीज़ आप लोगों में बहुत ज़्यादा है। और देखिए एक और चीज़, आप लोगों के कनेक्शन में अट्रैक्शन बनती है आप लोगों की आपस में, इस तरह की यहाँ पे एनर्जी है। सो हो सकता है कि आप लोगों का एक दूसरे से मिलने का प्रोग्राम भी चल रहा हो, या फिर आप में से एक पर्सन का ऐसा प्रोग्राम चल रहा हो, समथिंग लाइक दैट। टेक व्हाट रेजोनेट्स। लेट्स सी, अब आगे चलते हैं। यहाँ पर है आपके पर्सन की एनर्जी में द डेविल, किंग ऑफ सोर्ड्स एंड द हेरोफेंट। आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इंसान ऑलरेडी मैरिड हैं, या फिर आप मैरिड हो, डिपेंड। बट हो सकता है थर्ड पार्टी भी हो, डिपेंड करता है। हर एक की अपनी अपनी एनर्जीज होती हैं, मगर चांसेस इस स्प्रेड में मौजूद हैं आप में से बहुत से लोगों के लिए कि लव ट्रायंगल मौजूद है। ठीक है, बहरहाल ये सबके लिए नहीं है, जिनके लिए नहीं है उन्हें पता है। अच्छा, आपके पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा सेक्सुअल डिज़ायर्स रखते हैं, जो कि मैंने पहले भी बात बताई थी। सेक्सुअल डिज़ायर्स इनके अंदर बहुत ज़्यादा मौजूद हैं। घड़ी की सुइयों के साथ आपको सोचते रहते हैं। आपके लिए फ़िज़िकल डिज़ायर्स का होना, आपको सोचना, आपकी चाहत करना, आपका एक नशा होना, आपका
आपका जुनून उनके सर पे सवार होना या आपको ही सोचते रहने का सिलसिला जो है वो बहुत ज़्यादा है। मतलब कि एक इंसान किसी चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा रिलाई करता रहे, पूरा दिन सोचता रहे, इनकी एनर्जी कुछ ऐसी ही आपके लिए चल रही है। और इन्होंने फुली आपको अपनी फीलिंग्स भी नहीं बताई हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे ये फ्यूचर प्रोग्राम्स के बारे में सोचते रहते हैं, अपने इमोशंस को बड़ा कोल्ड बिहेव करते हैं। ये ऐसे बिहेव करते हैं जैसे कि बड़ा सीरियस पर्सन हो, ठीक है, ऐसी इनकी एनर्जी है। तो ये बहुत ज़्यादा अपनी फीलिंग्स के बारे में आपको एक्सप्रेस नहीं करते हैं, समथिंग लाइक दैट। कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, आपको धोखा नहीं देना चाहते, 2 नंबरी आपके साथ नहीं करना चाहते, आपके साथ लॉयल रहने की बड़ी शदीद इनकी ख्वाहिश मौजूद है। हालांकि इतने लॉयल है नहीं है, इसी वजह से फिर शायद ये लॉयल रहने के लिए इनकी एनर्जी ऐसे आई है कि इन्हें पता है ये बहुत ज़्यादा आपके साथ लॉयल नहीं है, तो चाहते हैं कि आपके साथ लॉयल हो जाएं। शायद इसी वजह से सोच सोच के बात करते हैं या बहुत कम बात करते हैं या करते ही नहीं है, समथिंग लाइक दैट ना। डिपेंड, आप लोगों को पता है कि ये किस तरह से आपके साथ चल रहे हैं। बहरहाल आपके साथ कुछ डिसीजन लेने के बारे में सोचते रहते हैं और राइटियस डिसीजन लेना चाहते हैं, लीगल डिसीजन लेना चाहते हैं, फेयर हैंडलिंग करना चाहते हैं, आपकी सिचुएशन को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं। अच्छा, इनको एक चीज़ की बहुत ज़्यादा परवाह है, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचते हैं, दूसरों पे क्या असरात पड़ेंगे हमारे कनेक्शन के, ये चीज़ इनके अंदर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये इस टाइप के पर्सन ज़रूर हैं। तो बहरहाल कमिटमेंट्स करना, अच्छा ये जो स्प्रेड है, इससे ये बात भी समझ आती है कि आपने इनको लव के बारे में बहुत कुछ समझाया, सिखाया। मतलब कि लव लेसन्स लेना, लव क्या होता है, रिलेशन क्या होता है, कमिटमेंट्स क्या होती हैं, वैल्यूज़ क्या होती हैं, इस चीज़ के बारे में इन्होंने अंडरस्टैंड किया है। आपको लेके कमिटेड हैं, मगर एक ज़िद है इनके अंदर, अपने हिसाब से चलने की ज़िद, अपने हिसाब से सिचुएशन को मोल्ड करने की। दिल तो यही करता है भाग के आए, दौड़ के आए, पप्पी जप्पी आपको लगा लें, मगर वो चीज़ कर नहीं पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ऐसा दिख रहा है मुझे। तो बहुत ज़्यादा मिच्योर एनर्जी है, अपने आप में इनका एरोगेंस का होना, एटीट्यूड होना, ये चीज़ इनमें बहुत ज़्यादा, इनको अपने होने का, कुछ होने का एहसास है, जैसे कि इनकी पब्लिसिटी है या वेल नोन पर्सन हो, इस तरह की एनर्जी भी है। अपनी रेपुटेशन का बहुत ज़्यादा ख्याल करते हैं, रेपो पर्सन है, ठीक है। आगे देखते हैं इनके लिए, इनके आपके लिए नेक्स्ट एक्शन क्या होंगे। 8 ऑफ वॉन्ड्स, किंग ऑफ सोर्ड्स अगेन, and the magician. सो इट सीम्स लाइक कि ये आपके साथ कम्युनिकेशन में आएंगे, आपकी तरफ ट्रैवल कर सकते हैं। मैरिज हुई हुई है आपकी, तो आपके साथ इंटीमेट करें, या आप लोगों को इंटीमेट करना आपके लिए इजी काम है, फिजिकली इन्वॉल्व होना, तो वो चीज़ हो सकती है। ऑनलाइन डेटिंग भी चल सकती है आप लोगों की, मिलना मिलाना। यहाँ पे डेट की एनर्जी वैसे भी थी, और ना वन नाइट स्टैंड की भी एनर्जी है। तो वन नाइट स्टैंड की एनर्जी इनकी रीडिंग में आ रही है, और ये आपके साथ फेयर और लॉजिकल रहेंगे, ये आपके साथ बेईमानी नहीं करना चाहते। हो सकता है ये आपसे बात करें, हो ये सारी स्प्रेड बता रही है ये आपके साथ फेयर कम्युनिकेशन करना चाहेंगे, ये आपके साथ कोई बातचीत करेंगे, ये आपके साथ कुछ मैनिफेस्ट करेंगे, इनके कुछ गोल्स हैं, और ये तो बटर जैम भी लगा सकते हैं, और फोकस्ड होकर चलेंगे, और बहुत ज़बरदस्त इनकी कम्युनिकेशन आपके लिए रहेगी। ये आपकी तरफ आते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, चाहे मैसेज करके आएँ, चाहे कम्युनिकेशन करके आएँ, मगर ये आपकी तरफ आ सकते हैं। आपको मैनिफेस्ट करना है, आपको आपके ऊपर फोकस है बेसिकली इनका। और ट्रैवल भी हो सकता है, आपकी तरफ ट्रैवल भी कर रहे हों, या फिर आपकी वजह से आपकी खातिर ट्रैवल कर रहे हों, समथिंग लाइक दैट टू। तो कम्युनिकेशन इनका बेसिक टूल है, आपसे बात करने की भी ख्वाहिश है, और फिर जितनी फिजिकल डिज़ायर्स हैं इनके अंदर, आपको पता ही नहीं है इनका कितनी इनके अंदर आपको लेकर फिजिकल डिज़ायर्स हैं, इमोशनल डिज़ायर्स हैं। ये चाहते हैं जितनी जल्दी हो सके ये आपकी तरफ आ जाएं, जितनी जल्दी हो सके कोई फ़ैसला ले लें आपके साथ, जितनी जल्दी हो सके अपनी डिज़ायर्स को, अपनी एक्शंस को, अपनी फीलिंग्स को मैनिफेस्ट कर लें, जो सक्सेस गेन कर लें, और काफ़ी हद तक मुझे लगता है ये गेन कर भी लेंगे। इनके लव मैसेजेस देखते हैं आपके लिए।
गॉसिप ओनली हर्ट्स मोर, कुछ ऐसी बातें हैं जो इन तक पहुंचती हैं तो इनको दुख देती हैं, ये बात इनको हर्ट करती है, मतलब आपकी कुछ बातें ऐसी इन तक पहुंच जाएं जो इनके लिए तकलीफ दे हों, या आपको स्टॉक करते हैं, स्टॉक भी करते हैं आपके साथ, स्टॉकिंग है इनको। अच्छा, स्टार साइन में यहाँ पे सजिटेरियस है, जेमिनी, टॉरस, जेमिनी, वर्गो, जेमिनी एंड वर्गो, एरीज, लियो, सजिटेरियस, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस, ये स्टार साइन है। और है दे आर वेटिंग फॉर यू, इनको लगता है कुछ लोग आपका वेट कर रहे हैं और आपके फैसले का इंतज़ार कर रहे हैं, आपके नेक्स्ट लेवल एक्शन का इंतज़ार कर रहे हैं, समथिंग लाइक दैट। आई लेफ्ट बिकॉज यू टोल्ड मी टू, इन्होंने आपको छोड़ा, आपसे दूर हटे या आपके साथ कोल्ड बिहेव किया, इस वजह से किया कि आपका बिहेवियर ही ऐसा था, या फिर इनको आपके साथ कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा था, डिग्रेड फील हो रहा था, इनकी प्योरिटीज़ कुछ और थी, या इन्हें ट्रैवल करना था समहाउ, इस वजह से। मैंने आपको क्या बोला है, फिज़िकल डिज़ायर्स इनकी बहुत ज़्यादा हैं, सेक्सुअल डिज़ायर्स विद यू बहुत ज़्यादा हैं, आपके साथ इंटीमेट और सेक्सुअली इन्वॉल्व होना चाहते हैं। यू आर सो वेरी स्पेशल। आपका कनेक्शन में ऐसे जैसे इनको लगता है यू आर द वन, आपको इनको ऐसा लगता है जैसे आप जैसा कंप्लीट पैकेज कोई और नहीं हो सकता, और हो सकता है आप लोगों के बीच में डिस्टेंस हो, ऑनलाइन आप लोग मिले हो, आप लोगों के बीच में समाजी डिस्टेंस होना, कल्चरल डिस्टेंस होना, या ये कह सकते हैं कि ब्रॉटअप डिस्टेंस होना, ये चीज़ें भी मौजूद हैं, इंटरनेशनल बेसिस पे डिस्टेंस होना, कुछ भी डिस्टेंस है। इन्होंने आपसे बहुत कुछ सीखा समझा, एक हिस्ट्री है इनकी आपको लेकर, और दे आर नाउ कि आप बहुत स्पेशल हो इनके लिए, आप इनको बहुत अट्रैक्ट करते हो अपनी तरफ, समथिंग लाइक दैट। अब देखते हैं इनकी आपके लिए एडवाइस, ट्विन फ्लेम। सुपर्ब ना, गिव मी थम्स अप। इट सीम्स लाइक कि आपको इस कनेक्शन में ट्रैक्शन बनानी चाहिए, इस कनेक्शन के लिए वर्क करना चाहिए, कॉम्प्रोमाइज, एडजस्टमेंट, और अभी आपको स्टिल वर्क करते रहना चाहिए। हो सकता है ये आपका ट्विन ही हो, क्योंकि यहाँ पे सोल कनेक्शन भी आया है, यहाँ पे मैरिज कार्ड भी आया है, उसके अलावा यहाँ पे अटैचमेंट बहुत ज़्यादा इनकी तरफ से आई है, और फेयर इनफ ये डीलिंग करना चाहते हैं, आपसे बातचीत करना, कुछ फेयर इनफ डिसीजन लेना चाहते हैं आपके साथ, इनकी मैनिफेस्टेशन है। ये कनेक्शन चलता हुआ दिखाई दे रहा है, अगर अभी नहीं चल रहा तो मुमकिन है कि आगे कुछ अरसे में चलता हुआ दिखाई देगा आपको। आगे देखते हैं आपके पर्सन की चार्म मैसेजेस। ग्रुप नंबर 1, यहाँ पर है कैंसर, स्टार साइन इनका आपका, या आप लोगों के कनेक्शन में किसी का, कॉमन पर्सन का। मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, केयर बहुत ज़्यादा है इनको आपकी। एंड यहाँ पे लिब्रा साइन है, लिब्रा भी आप लोगों में से किसी का, या आप लोगों के रिलेटिव्स में से किसी का हो सकता है, और ये मैरिड हो सकते हैं, या मैरिज ही करना चाहते हैं। एक पर्सन बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत ही अट्रैक्टिव है, और ये अपनी लाइफ में बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं, ऑनेस्टी के साथ चलना चाहते हैं, नहीं चाहते कि कर्मा बने। स्कॉर्पियो की एनर्जी भी यहाँ पे आई है, हो सकता है आप लोगों में स्कॉर्पियो किसी का साइन हो, या फिर आप दोनों के कनेक्शन में कोई स्कॉर्पियो फैमिली मेम्बर कॉमन हो। पैशनेट हैं आपके लिए, बहुत फिजिकल डिज़ायर्स रखते हैं आपके लिए ना, सेक्सुअल और फिजिकल डिज़ायर्स बहुत ज़्यादा हैं, थोड़े से पॉजिटिव भी हैं आपको लेकर, कहीं और जाता, किसी और के साथ जाता देखना नहीं चाहेंगे आपको। लियो इज़ देयर टू, और काफ़ी डेयरिंग हैं, और फिर से वही बात, पैशंस बहुत हैं। विर्गो इज़ देयर, हो सकता है आप में से एक बंदा वर्जिन है, मैरिज अभी नहीं हुई है, और ये भी चांसेस हैं कि यहाँ पे कोई विर्गो स्टार साइन ऐड है। बहुत ज़्यादा एनालाइज करते हैं आपको। एंड पाइसेस, इमोशंस बहुत डीप हैं, बहुत गहरे हैं, और मुमकिन है यहाँ पे कोई एक पर्सन किसी और कनेक्शन में भी चल रहा है, बट सम हाउ यू आर वेरी इंपॉर्टेंट टू देम। इमोशंस बहुत गहरे हैं, और एक्वेरियस है, ऑनलाइन मिलने का जो सिलसिला मैंने बोला, उसके अलावा यहाँ पे वेल नोन होना, और फिर प्रेयर्स वगैरह करते रहना, स्पिरिचुअलिटी होना, वो चीज़ भी बहुत ज़्यादा है आपकी वजह से। इन्होंने स्पिरिचुअल लेवल्स को समझा है। उसके साथ साथ ये एनर्जी ये भी इंडिकेट करती है कि आप लोगों के कॉमन फ्रेंड्स हो सकते हैं।
اور کیا ہے، کوئنس پیسے والے انسان ہو سکتے ہیں، پیسہ ان کے لیے امپورٹنٹ ہے، فٹ سٹیپس ہیں، سو بیبی سٹیپس لیتے ہوئے آپ کی طرف بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. لو از دا کی، دے آر ان لو ود یو. اور یہاں پہ کچھ فزیکل ڈیزائرز، ایموشنل ڈیزائرز ابھی فلفلڈ نہیں ہوئی ہیں، آپ سے کافی انسپائرڈ ہیں، آپ کے ساتھ یہ کنیکشن کو ابھی بنانا چاہتے ہیں. ول پاورز بڑی جوان ہیں ان کی آپ کے لیے. اور پھر 9 آف پینٹیکلز، اپنے آپ کو سیلف انڈیپینڈنٹ، گروتھ، فائنانشلی بھی، اور اپنے آپ کو بنانے سنوارنے کا جو سلسلہ ہے وہ بھی چل رہا ہے. ٹریولنگ ہے یا چینجز لے کر آنا چاہتے ہیں، فن فلرٹ کرنا چاہتے ہیں، کچھ نئے ایکشنز لینا چاہتے ہیں. بچے بھی ہو سکتے ہیں کسی کے اس کنیکشن میں. فزیکل ڈیزائرز بہت شدید ہیں ان کی، بہت ہیوی لوڈ فیل کرتے ہیں اس چیز کا. اور یہاں پہ سائیکل از بگننگ، ایسا لگتا ہے جیسے پہلے آپ لوگوں کے ریلیشن میں ایک سائیکل اینڈ اپ ہو چکا ہے آپس میں. اور فش پھر سے آئی، پائسز انرجی ہے، اور فرینڈلی بھی ہیں آپ کے لیے، اور ایموشنل بھی بہت زیادہ ہیں. یا پھر آپ میں سے کوئی فش لور ہو سکتا ہے. میڈ ود لو، آئی چوز اسٹرینتھ. سو پاور، اسٹرینتھ اور اسٹرانگنیس کو یہ بہت زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں. اسٹرانگ از بیوٹیفل. شاید آپ بھی بہت اسٹرانگ ہو، آپ کا کریکٹر بہت اسٹرانگ ہے، آپ کی پرسنالٹی اسٹرانگ ہے، یہ بات انہیں اٹریکٹ کرتی ہو. اور یہ آپ کے لیے کائنڈ بھی ہیں، کمپیشنیٹ بھی ہیں، فری ہیں، ٹروتھ ہیں، پیسفل ہیں، بریو ہیں، ہیپی ہیں، آپ کے لیے شکر گزار بھی ہیں. اٹ سیمز لائک مینی تھنگس از دیئر. سو یہ آپ سے محبت تو بہت کرتا ہے، اور بہت کچھ ہے ان کے پاس کہنے کو، بولنے کو. اور یہ پازیٹیو ڈائریکشن لے رہے ہیں آپ کے ساتھ ریلیشن شپ بیسس پہ. ان کے نیکسٹ ایکشنز کافی انرجیٹک ہونے والے ہیں آپ کے ساتھ. واو واو. سو یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے گروپ نمبر 1. ہوپ فلی کہ کسی طرح سے آپ کو ریزونیٹ کر جائے. کرے تو ویل اینڈ گڈ. سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا بالکل مت بھولے گا، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہم پھر ملیں گے. ٹیک کیئر، بائے بائے. ہیلو جی، گروپ نمبر 2 J2R کے ساتھ نمبر 2 آپشن. جن لوگوں نے ریڈ سٹون پک کیا تھا، یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے. ہوپ فلی کہ آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے. نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، شیئر کر دیں، اور بیل آئکن بھی ہٹ کر دیجیے گا. اینڈ جو یہ ریڈنگ ہے یہ جنرل ہے، اپنی سچویشن کے حساب سے میچ کرنی ہے. اینڈ ڈسکرپشن باکس میں آپ کو میرے دوسرے یوٹیوب چینلز کے لنکس مل جائیں گے، اور بہت سے پلے لسٹ بھی مل جائیں گے. وہاں پہ بہت سی انفارمیٹیو گائیڈنس آپ کو مل سکتی ہے، اور ویڈیوز کے بیسس پہ آپ انہیں جوائن کر لیجیے گا. اور اگر آپ میں سے پرسنلی ریڈنگ اپنی بک کروانا چاہیں تو مجھے واٹس ایپ سے کانٹیکٹ کر لیں. واٹس ایپ کا لنک بھی ڈسکرپشن باکس میں مینشن ہے. لیٹس اسٹارٹ. آپ کی اوور آل پہلے ریلیشن شپ انرجی دیکھتے ہیں. ہیمر از دیئر اینڈ آئی لائک یو از دیئر. So sabotage, rebuilding, interrogation, repetitive and persistence, working on it. Someone likes you, romance is blooming, fun, flirt, want to date. So اس کنیکشن میں ایسے ہے جیسے کہ بار بار کچھ باتیں ہٹ کر رہی ہیں، ٹریگر کر رہی ہیں. ٹھیک ہے، بار بار آپ کا ذہن میں آ رہا ہے، یا آپ لوگوں کے کنیکشن میں ابھی فی الحال کچھ چیزوں کو امینڈ کرنا بہت ضروری ہے. کچھ چیزیں ٹریگر بہت کرتی ہیں، تکلیف بہت دے رہی ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح سے ہے. اور پھر ایک دوسرے کی انکوائری کرنے کا سلسلہ بھی یہاں پہ دکھائی دے رہا ہے. اور ضد بہت زیادہ ہے، کوئی ایک پرسن لگا ہوا ہے، ایک پرسن محنت بہت کرتا ہے اس کنیکشن کو بنانے کے لیے. سم ہاؤ لائکنگ از دیئر، پسند کیا جاتا ہے ایک دوسرے کو. لو ہے، تھوڑا سا فن فلرٹ، انجوائمنٹ یا ملنے ملانے کی خواہش موجود ہے ایک دوسرے کے ساتھ. لائکنگ موجود ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ تھوڑے بہت چیلنج بھی چلتے رہتے ہیں. اور کنیکشن ری بلڈ کرنا، توڑ پھوڑ کرنا، یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. مکس کنیکشن انرجی ہے. آگے دیکھتے ہیں آپ کے پرسن کی انرجی آپ کے لیے. 6 آف کپس، 3 آف کپس اینڈ 10 آف پینٹیکلس. اگر آپ میرڈ ہو ان کے ساتھ تو یہ تو پھر ایک نارمل فیملی کنیکشن ہے. یہ آپ کے ساتھ گڈ میموریز کو بہت یاد کرتے ہیں. بچے بہت اسپیشل ہیں آپ کے لیے. ان کے لیے لو میکنگ بہت زیادہ ہے آپ کے لیے. ایموشنلی بہت کنیکٹڈ ہیں، سیٹسفائیڈ ہیں. اوور آل یہاں پر اس طرح کی انرجی ہے. اور اگر
آپ لوگ کی میرج نہیں ہوئی ہے تو یہ آپ سے ریکنسائل کرنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ کنیکٹ ہونا چاہتے ہیں، آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کو کمپلیمنٹس دینا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ رومانٹک جو پہلے کبھی رومانٹک فیز انجوائے کیا وہ کرنا چاہتے ہیں. اگر نہیں کیا تو اب ملنا، ملاقات کرنا، فرینڈلی رہنا، لونگ اور کیئرنگ ہونا اور انر چائلڈ ہیل کرنا، پلے فل سا ہونا، ایک دوسرے کے ساتھ وہ چیز چاہیں گے. اور گھومنا پھرنا، مستی کرنا، کامن فرینڈس کو انجوائے کرنا یا کامن فیملی ممبرز اس میں ایک دوسرے کو ڈسکس کرنا. ان کی انرجی ایسے ہے جیسے یہ آپ کے بارے میں کسی اور سے بات کرتے ہیں. ان کی انرجی ایسے جیسے یہ کسی اور سے بھی شیئرنگ کرتے ہوں آپ کے بارے میں. فیملی میں بھی ہو سکتا ہے اور فرینڈس میں بھی ہو سکتا ہے، پرانے دوستوں میں بھی ہو سکتا ہے، کولیگس میں بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے. اور یہ آپ کے ساتھ میرج کرنا، اسٹیبل ہونا، کنیکشن بنانا، لانگ ٹرم پلاننگ کرنا اور اسٹیبلائزڈ ہونا اسی طرح سے چاہتے ہیں. فائنانشلی سیکیورٹی ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. میرج میکنگ کرنا اسی طرح کی ان کی خواہشات ہیں آپ کو لے کر. لیٹس سی آگے دیکھتے ہیں کیا ہے یہاں پہ. مگر یہاں پہ یہ میں بتا دوں کہ ان کی زندگی میں، ان کی اسپریڈ میں یہ چیز جو ہے نا صرف آپ کے بیسس پہ نہیں ہے، اور لوگ بھی ان کی فیملی میں، ان کی لائف میں بہت امپورٹنٹ نظر آتے ہیں. سو یہاں پر ہے دا ایمپریس، اینڈ دین ہیئر از 7 آف کپس اینڈ ود دا کنگ آف کوئنس. سو اسٹار سائنس کی بات کریں تو یہاں پہ لبرا، جیمنی، ایکویریس، ورگو، ٹورس اینڈ کیپریکارن. اسپیشلی یہاں پر ٹورس اینڈ 7 آف کپس از پائسس، کینسر، اسکارپیو. اینڈ ایمپریس از دیئر. دس از دا جیمنی، نہیں، دس از دا لبرا اینڈ ٹورس انرجی. یہ اسٹار سائنس امپورٹنٹ آئے ہیں، مگر جن اسٹار سائنس کا میں نے ذکر نہیں کیا کوئی مسئلے کی بات نہیں. میں نے آپ کو بولا تھا کہ یہ ہر طرح کے لوگ دیکھ سکتے ہیں. سو آپ کے لیے ان کی آگے چل کے جو بہکی چال ہے اس طرح کا حساب ہے کہ ان کو آپ کے لیے بہت سے سپنے، ڈیزائرز آ رہی ہیں. آپ لوگ میرج کی طرف جا رہے ہو، کمٹمنٹ کی طرف. ان کے ایکشنز ایسے ہی ہیں جیسے یہ آپ کو اسپیشل سمجھ رہے ہیں، ہائی ریگارڈز دیتے ہیں، آپ کو عزت دینا، آپ کو آئیڈیلائزڈ کرنا ایز اے لائف پارٹنر، گڈ پرسن، اس طرح کی انرجی ہے. بیوٹیفل پرسن اور بیوٹیفل اسپاؤس کی طرح امیجن کرنا، جن سے بچے ہوں، اس طرح کی چیزیں یہ ایکسپیکٹ کرے ہیں. اور اگر ہو چکی ہیں دیٹس وائی دے آر لونگ یو، اور آپ کو رسپیکٹ دیتے ہیں. بہرحال ان کی انرجی آپ کو لے کر رسپیکٹیبل ہے، اور خود کو سنوارنا، بنانا، فائنینشلی امپروومنٹ لانا، یہ ان کی بہت امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں. اور آپ کے ساتھ ایک کمپلیٹ فیملی بنانا، آپ کے ساتھ ایموشنل ڈیزائرز کا ہونا، یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. اپنے سپنوں کو شیئر کرنا چاہیں گے، آپ کے لیے ایموشنل ڈیزائرز بہت زیادہ بنا رہے ہیں، آپ کو امیجن بہت زیادہ کر رہے ہیں، اور آپ کے لیے کمٹمنٹ نظر آتی ہے. مگر ان کے لیے ورک بہت امپورٹنٹ پھر سے رہے گا. اگر یہ کریئر میں ہے تو بہت امپورٹنٹ ہے ان کا ورک، اور اگر یہ کریئر میں نہیں ہے، میرج میں ہے، یہ کنیکشن میں، ان کے لیے ان کا کنیکشن، ان کا میرج بہت امپورٹنٹ ہے ان کے لیے. تو یہ اسی ٹائپ کے سسٹم کے ساتھ نظر آئیں گے. اچھا ایک چیز ہے، اگر یہ کہیں میں بزی ہوں، میں کام کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، تو یہ بات سچ ہے کہ یہ بزی ہیں. ان کا بزی ہونا شیڈیول نظر آتا ہے، آگے چل کے ان کے اندر بزی شیڈیول ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ خیالی پلاؤ نہیں ہے، واقعی پریکٹیکل اپروچ بھی ان کی نظر آتی ہے آپ کے لیے. سو لیٹس سی اب ان کے چینل میسیجز آپ کے لیے دیکھتے ہیں. آئی ایم ان سو مچ پین. یہ تھوڑا سا تکلیف محسوس کر رہے ہیں یا آپ کو مس کر رہے ہیں اگر آپ دور ہو تو، یا کچھ غلط کیا دیا تھا تو اس کی وجہ سے افسردہ ہیں. تھنک بیفور یو ایکٹ. چاہتے ہیں کہ سوچ سمجھ کے ایکشن لیے جائیں یا ڈیسیجن لیے جائیں. ڈیفینیٹلی دے آر ویری کانفیڈنٹ اباؤٹ یو، یا پھر آپ کے بارے میں ہر چیز پرفیکٹلی ان کو پتہ ہے. آئی نیور امیجن سو مچ پرفیکشن. سو کانفیڈنٹ ہیں آپ کے معاملے میں اور مینیفیسٹ کر رہے ہیں آپ کو. اور یہ آئی نیور امیجن سو مچ پرفیکشن، آپ کے اندر ان کو پرفیکشن نظر آتی ہے، اور خود کو بنانے سنوارنے کا بھی انداز ان کا بہت اسپیشل ہے. خود کو ایلیویٹ کرنا چاہتے ہیں، امپروو کرنا ان کی بیسک خواہش ہے، اور اسی وجہ سے سیلف گروتھ کے اوپر ان کا بہت دھیان رہے گا. اپنی شاپنگ، اپنی کلوتھنگ، اپنا وہ جو مینیکیور پیڈیکیور، اپنے فائنانسز امپروومنٹ، اپنا لائف اسٹائل امپروومنٹ اور انڈیپینڈنس امپروومنٹ، پرسنل ہیلنگس، ایموشنلی امپروومنٹ. یہ چیزیں ان کی بہت زیادہ رہیں گی، کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ بہتر لگتے ہیں. آپ کو ہائی ریگارڈس جو دے رہے ہیں تو آپ بہتر لگتے ہو، تو آپ کے لیول کا ہونا چاہ رہے ہیں. یو ہرٹ می بٹ دیٹس اوکے آئی گیس. آپ نے پہلے ان کو ہرٹ کیا ہو، یا یہ تھوڑے سے وونڈڈ ہوئے ہوں آپ کی کسی بات کی وجہ سے، تو تھوڑے سے گارڈڈ ہیں. مگر وہ کہتے ہیں نا ٹھیک ہے چلتا ہے، کچھ نہیں ہوتا، ساتھ میں شکوہ بھی کر لیا. وہ چیز ان کی انرجی میں نظر آتی ہے. آپ کے لیے ایڈوائس جو آ رہی ہے
ट्रस्ट एंड डिवाइन टाइम। तो ये एनर्जी इंडिकेट करती है कि आपकी कनेक्शन में जैसे वेटिंग पीरियड चल रहा हो या फिर यूनिवर्स प्लान चल रहा हो, तो डिवाइन टाइमिंग वर्किंग देयर। और आपको भी थोड़ा सा पेशेंस से काम लेना होगा, आपका पेशेंस अच्छा खासा टेस्टिफाइड होगा। यहाँ पे छोटी मोटी कॉम्प्लिकेशंस होना ये एक नॉर्मल सी बात है, मगर इस कनेक्शन में आपका वेट, आपका पेशेंस, आपकी इन्वेस्टमेंट, आपका टाइम, ये अच्छा खासा जो है खर्च भी होगा और आपका टेस्टिफाइड भी होगा। तो आपको थोड़ा वेट और ट्रस्ट करना चाहिए कि हालात आगे चल के बेहतर रहेंगे। लेट्स सी चार मैसेजेस देखते हैं आपके पर्सन के आपके लिए। सो कैप्रिकॉन है, पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्कaholic है, ये मैंने पहले भी आपको बताया था, एम्बिशियस हैं आपको लेकर और आपको फलता फूलता देखना भी, उस मामले में भी बहुत खुश होते हैं। लव इज़ देयर, रिलीजन कॉन्सेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इनके, और कुछ डिज़ायर्स हैं जो अभी फुलफिल्ड नहीं हुई हैं। पेरिस, सो रोमांटिक फीलिंग्स हो सकती हैं या फिर हनीमून के प्लानिंग्स हैं इनकी, कुछ ज़रूरी नहीं कि पेरिस हो मगर कहीं पर भी कुछ भी। सो आपके बारे में सोचते बहुत ज़्यादा है, मेडिटेशन इनकी बहुत ज़्यादा है, दे आर इन लव, आपको लव करते हैं, ये मैंने पहले बताया था। फैमिली बनाना चाहेंगे और सेटिस्फेक्शन की डिज़ायर बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे कोई और करेक्टर भी मौजूद है इनकी लाइफ में, या तो जिससे ब्रेकअप हो चुका है वो है, या फिर ये ऐसा कोई करेक्टर हो सकता है जो इनके आसपास मौजूद है और काफ़ी लॉजिकल है। कभी कभी ये इनको आपके साथ अक्ल की बातें बताता है और आपको वो, आप दोनों को होता है ना कि ब्लाइंड लव करना, उससे रोकता है। ये इनको स्पेशली ऐसा हो सकता है, ऐसी कोई करेक्टर हो इनका, या पास्ट में इनको आपसे तकलीफें मिली हैं, डिपेंड, कुछ इस तरह की एनर्जी भी हो सकती है। गिव अ गर्ल द राइट शूज़ एंड शी कैन कंकर द वर्ल्ड। सो इट सीम्स लाइक कि यहाँ इस कनेक्शन में एक पर्सन बहुत ज़्यादा जो है अपनी डिवोशन और अपनी एफर्ट एंटर कर रहा है और ये इस बात को प्रेस करते हैं अगर आपने ये सब कुछ किया है। यू आर माई सनशाइन, सो आप इनके लिए एक लकी चार्म की तरह हो। ये या तो मैरिड हैं किसी और के, आपके साथ या किसी और के साथ ऑलरेडी, या फिर ये मैरिज करना चाहते हैं। ये दो ही बातें, अगर इनकी मैरिज हो चुकी है आपके साथ या किसी और के साथ तो ये उसको निभाएंगे, और अगर आपके साथ अभी तक इनकी मैरिज नहीं हुई तो इट सीम्स लाइक कि ये आपके साथ मैरिज करना और कमिटमेंट देना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर इस तरह की एनर्जी है। होप फॉर द बेस्ट। ऑनलाइन वैसे ही आपके साथ काफ़ी सारा रहने वाले हैं, यहाँ पर ये बहुत कॉमन फैक्टर नज़र आया तो मुझे याद आ गया मैं बता दूँ। सो ये आप लोगों की रीडिंग है ग्रुप नंबर 2। होपफुली ये किसी तरह से आपके लिए रेजोनेट हुई हो, रेजोनेट हो गई है तो वेल एंड गुड, नहीं हुई तो बेटर लक नेक्स्ट टाइम। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे किसी अच्छी सी ज़बरदस्त रीडिंग में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय। हेलो जी, ग्रुप नंबर 3 S2Z के साथ नंबर 3 ऑप्शन जिन लोगों ने पिक किया था, ये ग्रीन स्टोन के साथ या ग्रीन सा शेड है, आई डोंट नो कि आपको कैसा लग रहा है। बहरहाल लेट्स सी, उम्मीद है कि आप लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन हिट कर दें और शेयर भी कर दें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल्स के लिंक्स मिल जाएंगे जो कि काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकते हैं आपके लिए, और वहाँ पे प्लेलिस्ट भी बहुत सी हैं, अगर आपने वॉच नहीं की तो आप कर लीजिएगा, वहाँ से भी आपको काफ़ी गाइडेंस मिल सकती है। एंड सेकेंडली वहाँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही व्हाट्सअप लिंक मिल जाएगा, अगर आप मेरे साथ पर्सनली अपनी रीडिंग बुक करवाना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट मी देयर। सो लेट्स सी, आपकी रिलेशनशिप एनर्जी देखते हैं। गर्ल टॉक है, टाइम विद फ्रेंड्स, मूव ऑन, हैप्पी सिंगल, लिविंग इन द मोमेंट, हैविंग फन एंड सेल्फ इंडulgence, फोकस ऑन सेल्फ वर्थ, टाइम टू हील, शैडो वर्क एंड सेल्फ अप्रिसिएशन।
سو آپ کے کنیکشن میں ایسا لگتا ہے آپ لوگ دور ہو ایک دوسرے سے، یا آپ لوگ کسی اور کے ساتھ اس کنیکشن کے بیسس پہ باتیں کر رہے ہو. خود کو بنانا سنوارنا، خود کو رسپیکٹ دینا، اپنی سیلف ایگو کا خیال کرنا، یہ چیزیں بہت زیادہ ہیں. آپ کے اندر کوئی ڈارک سائڈس تھے، آپ کی کوئی ویک پوائنٹس تھے، تو آپ ان پہ ورک کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہو. اپنے آپ کو امپروو کرنا، اپنی لائف سٹائل، ہیئر سٹائل، اپنی فزیکل آؤٹ لک، ایکسرسائزز، ڈریسنگ، یہ چیزیں آپ کے اندر زیادہ ہو رہی ہیں، یا اس کنیکشن میں آپ لوگ اپنی اپنی جگہ پہ اس طرح سے اپنے آپ کو امپروو کر رہے ہو. بہرحال آپ لوگوں کے فرینڈس کے ساتھ گوسپ یا باتیں ہوتی ہیں، یا کسی اور پرسن سے اس کنیکشن کے بیسس پہ باتیں کر رہے ہو. آپ میں سے کچھ لوگ سنگل بھی ہیں، بٹ سنگل پھر اس طرح سے ہیں کہ پہلے بہت زیادہ کارما دیکھ لیا ہے اور اپنے آپ کو اب ہیل کرنے کی سچویشن کی طرف جا رہے ہیں. سو لیٹس سی آپ کے پرسن کی انرجی آپ کے لیے دیکھتے ہیں. پیج آف وانڈس، 9 آف سورڈز اینڈ دا ورلڈ. آپ کے ساتھ ڈسٹینس کنیکشن میں نظر آتے ہیں. یو آر ویری گڈ پرسن، نائس پرسن. ان کو احساس ہے کہ آپ ایک کمپلیٹ پیکج ہو سکتے ہو، مگر آپ کے ساتھ کچھ کارمک سین بھی دیکھ رکھے ہیں انہوں نے، اور آپ کو لے کر یہ انزائٹی فیل کرتے ہیں، اسٹریس فیل کرتے ہیں، ایسے جیسے ہر بات آپ کو نہیں بتا پاتے ہیں. ان کے اندر تھوڑا سا ریگریٹ بھی ہے، اگر انہوں نے آپ کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے تو اس بیسس پہ فور شیور انہیں گلٹ ہے، اور اسی وجہ سے پھر تھوڑی سی سب کانشیس لیول پہ ٹریگر ہوتی رہتی ہیں باتیں. اور یہ بہرحال تھوڑا سا ان کے شیڈو سائڈس، یہ جو ہے نا سیلف انڈیولجنس اور اپنے آپ کو امپروو کرنے کا جو سلسلہ ہے، اپنی کمزوریوں پہ قابو پانے کا سلسلہ، یہ آپ کے پرسن کے اندر واضح طور پہ دکھائی دیتا ہے. نیند بہت اچھے سے ان کی پوری نہیں ہو رہی ہے، یا پھر ٹوٹ کے نیند آتی ہے ان کو. آپ میں یہ ابھی بھی اسٹل انٹرسٹ رکھتے ہیں، آپ کے لیے فزیکلی انٹرسٹ ہے، فن فلرٹ کرنے کی خواہشات ہیں، مگر یہ ایک لمحاتی سوچ آتی ہے، بہت زیادہ کلک نہیں کرتی ہے انرجی. اگر آپ لوگوں کی میرج، کیونکہ یہ دا ون کی انرجی بھی ہے، تو اگر آپ میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو میرج میں ہیں یا اس پرسن کے ساتھ میرج کر چکے ہیں، تو بہرحال یہ ڈسٹرب ہیں انٹرنلی. پھر میں یہ کہوں گی یہ آپ کے لیے ڈیزائر رکھتے ہیں، بچوں کے بیسس پہ بھی ان میں انٹرسٹ ہے، اور آپ کے ساتھ بہرحال اب زندگی جی تو رہے ہیں، مگر بہت کچھ ڈرائی ہو چکا ہے، ایموشنز ڈرائی ہو چکے ہیں، یا کمپلیکیشنز آ چکی ہیں، بہت سا ایک لمبا سفر دیکھ لیا ہے. یہ پھر اس طرح کی انرجی ہوگی ان کی. ڈسٹنس پہ ہیں آپ کے ساتھ، اور ان کو لگتا ہے ایک سائیکل کی کمپلیشن ہو چکی ہے، اس ریلیشن کی کمپلیشن ہو چکی. لیٹس سی پتہ لگ جاتا ابھی یہاں پہ کیا ہے. ایس آف کوئنس ہے، اینڈ دا ڈیتھ، اینڈ 6 آف وانڈس. یس، آپ لوگ کے کنیکشن میں جیسے کہ کنیکشن ڈیتھ ہوا ہے، مطلب کمپلیٹلی ختم ہو گیا ہوا ہے، وائنڈ اپ ہو گیا ہوا ہے، اپنی اپنی زندگی جی رہے ہو آپ لوگ کمپلیٹلی. پھر بھی تھوڑی بہت آس لگی ہوئی ہے، تھوڑی بہت آس لگی ہوئی ہے. اس طرح کی انرجی ہے کہ اگر شروع ہوگا تو پھر نئے سرے سے ہی شروع ہوگا، پھر سے دوبارہ سے سٹارٹ والا سلسلہ ہے. کیونکہ یہاں پہ یہ ایسے ہے جیسے کہ انہوں نے کچھ نیا کرنا ہے. اب نیا جو بھی کرنا ہے، یا تو آپ کے ساتھ ہی ری سٹارٹ لیں گے، یا پھر اپنی زندگی میں کوئی اور نیا ڈیسیجن، نیا ریلیشن سٹارٹ کریں گے. ان کے ایکشن بتاتے ہیں. نیکسٹ ان کے ایکشن جو ہیں، یہ نئی اپرچونٹیز مینیفیسٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. یہ پرانی جو چیزیں ہیں ان کو ریزسٹ کرتے ہیں، زندگی کے جو پاسٹ کارمک فیزز ہیں ان سے ریلیز چاہتے ہیں، ان سے اینڈ اپ چاہتے ہیں. یہ ممکن ہے کہ آپ بھی ہوں اس میں شامل، اور نیا ری سٹارٹ لینا چاہتے ہیں. تو آئی ایم سینگ کہ سیلف اپریسیشن بہت زیادہ ہے، بہت کم ہوگا کہ یہ آپ کی طرف ایکشن لیں. زیادہ تر تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہ اپنی گروتھ، اپنی جاب، اپنا کریئر، اپنی پروموشنز، اپنی فیملی لائف، بچے ہیں تو وہ، اپنے ایگزامز، اس طرف ان کا رجحان زیادہ جا رہا ہے. تو لوگوں کے ساتھ زیادہ سوشلائزڈ ہونا، اور لوگوں کے ساتھ گھومنا پھرنا، ڈیٹس وغیرہ کرنا، یہ چیزیں ان کی بہت زیادہ ہوں گی. تو تھوڑے آپ کے لیے ایڈوائس دیکھتے ہیں. گلٹ اینڈ سبوٹیج. یس، یہ ایسے ہی ہے. مجھے ابھی فی الحال تو یہ اپنے آپ کو ہی ہیلدی بنانے کی کوششوں میں لگے رہیں گے، اپنے آپ کو ہی فٹ اینڈ فائن کرنے میں لگے رہیں گے. یہ اپنے آپ کو ہی لے کے ایک ری سٹارٹ کریں. ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ تھوڑی بہت ہیلو ہائی ہو جائے، مگر یہ تھوڑی بہت جو ہیلو ہائی ہے، یا تھوڑا سا سٹارٹ جو ہو رہا ہے، یہ پھر آگے جا کے ختم ہو جائے گا. پھر ان کی اپنی ایک سیلف گروتھ چل پڑے گی. مگر یہ چیز ہے کہ یہ آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. یو آر بیوٹیفل اینڈ یو آر گڈ پرسن دین دیم. ان کو ایسے لگتا ہے کہ آپ ان سے بہتر ہو،
اس لیے یہ اپنے آپ کو بہتر کرنے کی طرف لگے رہیں گے اور ان کا رجحان اسی طرح ہے. اب آپ کی یہ ایکس ہو چکے ہیں یا ٹٹا بائی بائی آپ لوگ کر چکے ہو, بلاک کر چکے ہو, ایک دوسرے کی زندگی سے نکل چکے ہو, تو آپ بالکل سوچ نہ رکھیں کہ یہ دوبارہ سے آئیں گے. یہ اپنی پرسنل لائف میں ورک کریں گے اور کچھ نئے کنیکشن آ جائیں گے, کیونکہ ان کی لائف میں اور آپشنز بھی بہت سے نظر آ رہے ہیں فیوچر میں. آگے دیکھتے ہیں کہ لو میسیجز پہ. آئی تھنک وی شوڈ سی ادر پیپل. دیکھا اور لوگ ہیں ان کی لائف میں یا آ جائیں گے, اور کنیکشنز آ جائیں گے, دوسروں کا خیال رکھنا آ جائے گا, دوسروں کی پرواہ کرنا آ جائے گا. ہیو آئی لاسٹ ایوری تھنگ. ان کو لگتا ہے لاسٹ ہو چکا ہے. ان کو لگتا ہے اس کنیکشن میں پروبیبلی کوئی خاص ابھی کچھ انرجیز نکل کر نہیں آئیں گی. ان کو ایسے محسوس ہوتا ہے. سو یو میڈ می وانٹ ٹو ڈو بیڈ تھنگس. مگر وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا ان کو آپ کی طرف اٹریکشن ہے ابھی بھی اسٹل, وہ چیز یہاں پہ موجود ہے. کو ڈپینڈنسی ہے, نیچر ہے آپ کو سوچتے رہنے کی, بٹ سم ہاؤ دیر از ادر پیپل انوالو ٹو. تو دوسرے لوگوں کا بھی طرف بھی دھیان جا رہا ہے. ٹو یو ایون کیئر. جاننا چاہتے ہیں کہ آپ پرواہ کرتے ہو ان کی کہ نہیں, آپ یہ چھوڑ دیں تو آپ کیا کرو گے, یا آپ رابطہ نہیں کرتے ہو تو آپ کی زندگی کیسی چل رہی ہے. ٹھیک ہے, اس طرح سے کہ مطلب ہوتا ہے نا کہ ہائے اس نے تو رابطہ ہی نہیں کیا, آپ پتہ نہیں اس کو شاید پرواہ ہی نہیں ہے میری اسی لیے نہیں کیا, یا وہ موو آن کر گیا ہے. ہائے چلو وہ موو آن کر گیا, تم تو کر لو, تم بھی نہیں کر رہے, تو بس یہی سوچے جا رہے ہو کہ پتہ نہیں اس کو پرواہ ہے کہ نہیں ہے. تو یہ بالکل اس طرح کی ان کی سٹوری ہے. خود سے کچھ کریں نہ کریں آپ کے بارے میں سوچتے ہیں کہ آپ نے کیا کہ نہیں کیا, آپ ان کے پیچھے پیچھے بھاگے کہ نہیں بھاگے. ایس آف پینٹیکلز ہے. سو یہ ایک زندگی کی نئی شروعات کرنا چاہتے ہیں. ایس آف پینٹیکلز ٹوائس آ چکا ہے اور یہ ٹینجیبلی کریں گے. مجھے لگتا ہے یہ نیا ورک, نئی جاب بھی سٹارٹ کریں گے, نیا کام سٹارٹ کر رہے ہیں اور نئی شروعات بھی کریں گے. اب ڈپینڈ کرتا ہے یہ آپ کے ساتھ کرتے ہیں کہ کہیں اور کرتے ہیں. فی الحال تو مجھے لگ رہا ہے کہ سیلف ورک چلے گا ان کا. آپ کے لیے ایڈوائس ہے گلٹ اینڈ سیبوٹیج. سو آپ کی زندگی میں جو ڈیمیج آ چکا, آپ کی زندگی میں جو پرسنل پرابلمس آ چکی ہیں, آپ ان پہ ورک کریں. آپ اپنی جو شیڈو سائڈز ہیں ان پہ ورک کریں. اپنی کمزوریوں کو پر قابو پائیں, نیند اچھے سے پوری کریں, اسٹریس کو ریلیز کریں, ٹینشن انزائٹی سے باہر آنے کی کوشش کریں, خود کو لائیولی پیریڈ کی طرف لے کے جائیں. یہ آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا. ہاں اگر آپ نے کچھ غلط کیا تھا, ان کے ساتھ آپ نے غلط کیا ہے, انہوں نے نہیں غلط کیا تھا, آپ کا قصور تھا, آپ ہی کرتے آ رہے ہو, تو پھر آپ کا کام بنتا ہے کہ اپنے گلٹ کو ریلیز کریں, سوری کر لیں. اگر آپ نے نہیں ایسا کیا, یہی کرتے آ رہے ہیں, تو اٹس گڈ کہ ورک آن یور سیلف رادر دین کہ اس کنیکشن میں یا اس پرسن پہ اپنی انرجیز کو ویسٹ کرنا. چلیں جی, آپ کے لیے دیکھتے ہیں آپ کے پرسن کے چارم میسیجز. پائسس ہے انرجی. سو ہو سکتا ہے لو ٹرائنگل ہو یہاں پر, تھرڈ پرسن انٹرفیئرنس ہو. چاہت ہے ان کے اندر آپ کے لیے, مگر یہ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی رہتی ہیں چاہتیں ان کی. پیسہ, منی از ویری امپورٹنٹ ہیئر. ہوپس بنی ہوئی ہیں. اینڈ اور کیا یہاں پہ نیچر آپ لوگوں کی ڈفرینٹ ہے. اسٹار اینڈ مون نیچر آپ لوگوں کی ڈفرینٹ ہے. لو از دیئر little bit. You give them your energies. آپ نے کافی انویسٹ کیا, آپ کی انرجیز کافی انویسٹڈ ہوئی ہیں, اس وجہ سے تو پھر آپ شیلو ہو گئے نا, آپ کو وہ سک کر گئی, آپ کی ساری انرجیز سک ہوئی, تو آپ تو شیلو فیل کرتے ہو گئے, کھوکھلا پن سا, ایمٹی سا, کیونکہ کچھ ریوارڈس تو آپ کو ملے نہیں, کچھ ریٹرنز ملے نہیں ہیں. سمجھتے ہیں کہ آپ کائنڈ ہو, آپ فری ہو, ٹرو ہو, پیسفل ہو, بریو پرسن ہو, اسٹرانگ ہو, ہیپی ہو, آپ سے تھینکفل بھی ہیں, آپ نرم دل کے ہو. اٹس ٹیک اے بگ ہارٹ ٹو ٹیچ لٹل مائنڈ. سو بڑا ٹائم لگایا, بڑی انرجیز آپ نے دی ہیں, یہ چیز اور انہیں احساس ہے کہ آپ نے کافی انپٹ کیا ہے. اسمائل از دا سیم ان آل لینگویجز. سو خوش رہیں, مسکرائیں, کھائیں پئیں, مستی کریں اپنی لائف میں, یہ چیز ہے یہاں پر. فیوچر پروگرامز بنائیں, جاب کریں, مس کرتے ہیں آپ کو یہ, اینڈ اسٹاک اینڈ سرچ بھی کرتے ہیں, آپ سے کمیونیکیشن کرنے کی ڈیزائر ہے, سلیپ لیسنس ہے, ریگریٹس بھی ہیں, انہوں نے کچھ غلط کیا ہے, ان کو اس کا افسوس ہے, اپنی باتیں کمپلیٹلی آپ کو بتاتے نہیں ہیں, کچھ نئی شروعات کرنا چاہتے ہیں زندگی میں, اینڈ دے آر کمپلیٹلی نٹ.
نٹ اس لیے کیونکہ یہاں پر 2 آف سورڈز آ گیا ہے. سو کنفیوزڈ ہیں ایکشن ڈیسیجن کمپلیکیشنز کی وجہ سے کہ کس قسم کی چوائس میکنگ کریں اور کس طرح کے ایکشنز لیں, کیا کریں. اینڈ دے وانٹ پیس, اور آپ سے تو کافی پیس انہوں نے پایا. دے آر انرجی سکر, انہوں نے آپ کی کافی انرجی سک کی ہے. سو یہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے گروپ نمبر 3. ہوپفلی یہ کسی طرح سے آپ کے لیے ریزونیٹ کی ہو, میچ کی ہو. کر گئی ہے تو ویل اینڈ گڈ, نہیں کی تو آئی ایم سوری, بیٹر لک نیکسٹ ٹائم. بہرحال آپ سے انسپائرڈ تو بہت ہیں یہاں پر, جس طرح کی انرجیز آئی ہیں ان سے تو مجھے یہ آپ سے انسپائرڈ نظر آتے ہیں. مگر ان کو ایسا لگتا ہے جیسے دوسرے لوگوں کا زندگی میں زیادہ حق ہے, یا دوسرے پرسنس کو بھی چیک کر لینا چاہیے, صرف ایک دوسرے کو ہی نوچنا یا ایک دوسرے کی انرجیز کو سک کرتے رہنے کی بجائے کچھ اور بھی کرنا چاہیے. سم تھنگ لائک دیٹ. آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کو کیا سمجھ آ رہی ہے, کتنا ریزونیٹ کیا یہ, ٹھیک ہے. اور ٹیک کیئر, سبسکرائب اینڈ شیئر. بائے بائے.